औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। ग्रुप के तमाम मेल डॉक्टर्स को, फ़ीमेल डॉक्टर्स को और तमाम स्टूडेंट्स को डॉक्टर वही लियाकत की तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ माशाल्लाह से आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा कर रहे होंगे। जी डॉक्टर साहबान, आज हम अपने इस ग्रुप में सर वकील साहब का जो ग्रुप है, इसमें मैं वॉमिटिंग के हवाले से आपसे इजहार ख्याल करूँगा। मतली होना, उल्टी का आना, तो इसकी क्या वजूहात है और इसका क्या हमारे होम्योपैथिक में ट्रीटमेंट है, तो इस पे मैं आज डिस्कस करता हूँ। तो आज के टॉपिक के हवाले से इसके तमाम पहलुओं को देखेंगे और इस पे कोशिश करूँगा कि आपको समझा पाऊँ। अगरचे मेरे बोलने में, बताने में, समझाने में मुझसे कोई गलती हो जाए तो मैं एडवांस में ही आपसे माज़रत चाहता हूँ, क्योंकि इंसानी गलती हो सकती है। तो बात करते हैं आज के टॉपिक वॉमिटिंग पे, मतली उल्टी पे। डॉक्टर साहबान, क्योंकि हमारे क्लिनिक्स पर बच्चे, बड़े अक्सर ये पेशेंट आते हैं मतली उल्टी के, और ये ऐसी कैफियत है कि प्रेग्नेंट वूमेन को तो ये बाज़ दफ़ा 9 माह ये सिलसिला जारी रहता है और वो बड़ी परेशान रहती हैं ऐसी सूरत हाल में। तो ये हमारे क्लिनिक्स पर रोज़मर्रा पेशेंट आते हैं, तो इसलिए इस पे बात करना ज़रूरी समझा कि आज इस टॉपिक पे बात की जाए। डॉक्टर साहबान, पेशेंट का जी मतलाना, उसको मेडिकल में नौसिया कहते हैं, और भी इसके मुख्तलिफ नेम तहरीर हैं किताबों में। मसलन मतली, दिल उछलना, दिल मतलाना वगैरह। और वॉमिटिंग, उसको कै, उल्टी के नाम से किताबों में तहरीर किया जाता है। तो पहले मैं थोड़ा सा आपको नौसिया, मतली के बारे में, जिसको जी मतलाना भी कहते हैं, थोड़ा सा उसके बारे में बता दूं, तो फिर आगे चलकर वॉमिटिंग पे बात करते हैं। डॉक्टर साहबान, नौसिया की जो इलामात हैं, उसमें जैसा कि मैंने पहले कहा कि दिल उछलना भी कहते हैं, मतली का आना, जी मतलाना वगैरह। तो इसमें मुंह में पानी ज़्यादा आता है, दिल पर बोझ सा महसूस होता है और मुंह में पानी भर जाता है। इसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, जिनका मैं अगर ज़िक्र करूं तो उसमें बदहज़मी, मैदे की सोजश, फूड पॉइजनिंग, पित्ते का दर्द, किडनी पेन, आधे सर का दर्द, शदीद कोई दर्द और मेडिसिन के मुज़र असरात, एलर्जी, शदीद इन्फेक्शन, पेट में कीड़े, नापसंदीदा शय खाने के बाद, ज़्यादा चिकनाई वाली चीज़ें खाने के बाद, सर में चोट लगने के बाद, सफ़र के दौरान और नापसंदीदा चीज़ सूंघने के बाद, समंदरी सफ़र के दौरान,
تو یہ تمام جتنی بھی میں نے ریزن بتائی ہیں، وجوہات بتائی ہیں، تو یہ سبب بن سکتی ہیں متلی کی، نوسیا کی۔ تو نوزیا جو ہے اس میں یہ پیشنٹ کی کنڈیشن ہوتی ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں وامٹنگ کی۔ ڈاکٹر صاحبان، وامٹنگ جیسا کہ میں نے پہلے کہا، الٹی، یہ کسی وجہ سے معدے کے اندر موجود غذا، رطوبت کے منہ کے ذریعے باہر خارج ہونے کو وامٹنگ یا کہتے ہیں۔ یہ مواد یا غذا یا رطوبت معدے کے بار بار سکڑنے اور تحریک سے باہر خارج ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحبان، آنے کا عمل، ایکشن آف وامٹنگ، انسان کے برین کے اندر میڈولا کے مقام پر ایک خاص سینٹر ہوتا ہے جسے کا مرکز کہتے ہیں۔ اس کا تعلق سٹی زون سے ہوتا ہے۔ جس وقت اس مرکز کو تحریک پہنچتی ہے تو آنا شروع ہو جاتی ہے۔ جب آنے لگتی ہے تو پہلے متلی ہوتی ہے، منہ کے اندر لعاب، سلائیوا کثرت سے پیدا ہوتا ہے۔ جب یہ لعاب اندر معدہ میں جاتا ہے تو معدے کے اندر تحریک پیدا ہوتی ہے اور معدہ پھول جاتا ہے۔ اس دوران منہ کے راستے خوراک کی نالی کا سوراخ کمزور پڑ جاتا ہے، جبکہ معدہ کی چھوٹی آنت سے منسلک سوراخ پائلورس کے مقام پر سخت تناؤ ہو جاتا ہے اور یہ سوراخ تنگ ہو جاتا ہے۔ پائلورس کے مقام سے یہ تناؤ معدہ میں پہنچ جاتا ہے، جس کی وجہ سے معدہ بار بار سکڑتا اور پھیلتا ہے۔ معدے سے منسلک خوراک کی نالی چھوٹی آنت کا پائلورس کے مقام پر راستہ بند ہونے کی بنا پر اس کے اندر موجود مواد خوراک کی نالی اور منہ کے راستے باہر نکل آتا ہے، جسے وامٹنگ، الٹی کہتے ہیں۔ یہ میں نے آپ کو وامٹنگ، الٹی کے متعلق اس کی ساری تفصیل بیان کی ہے۔ ڈاکٹر صاحبان، ٹائپ آف وامٹنگ، کی اقسام۔ عموماً 2 قسم کی ہوتی ہے۔ نمبر 1، خون کی الٹی یا خون آلود الٹی، وامٹنگ، اور نمبر 2، غذائی مواد یا رطوبت والی الٹی۔ خون کی عموماً معدے کے زخم، معدے کا السر، خوراک کی نالی میں سوراخ، جانڈک یرقان کی صورت میں، پوائزننگ یا سر کی چوٹ، ہیڈ انجری، جبڑوں کی چوٹ، منہ کے اندر چوٹ سے خون کا معدے میں چلے جانا اور تھوڑی دیر بعد خون کی وامٹنگ آ جانا، یا کسی بیماری اور وجوہات سے خون معدے میں جائے گا یا معدے میں سے نکلے گا تو خون کی الٹی آئے گی، کیونکہ معدہ خون کو برداشت اور ہضم نہیں کرتا، بلکہ عام غذائی مواد یا رطوبت والی الٹی معدے کی سوزش، تذابیت، بخار، سر کی چوٹ، حمل کے ابتدائی ایام، بخار، پیٹ کی خرابی، ہیضہ، گردوں اور پتے کے امراض، سر کا درد، ہاضمے کی خرابی، جگر کی خرابی، انتڑیوں میں سوزش اور ناپسندیدہ کھانے سے وامٹنگ ہو سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحبان، میں چند ایک میڈیسن آپ سے شیئر کروں گا جو کہ میں کلینک پر استعمال کرتا ہوں، مگر میں ان میڈیسن کے ساتھ میں اس کی خاص کوئی 2-3 علامات کا ذکر کروں گا تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو، کیونکہ سینئر ڈاکٹرز کو تو ماشاءاللہ سے معلوم ہوتا ہے، تو میری خصوصی طور پہ ویسے جو ہوتی ہیں یا
یہ جو لیکچر ہوتا ہے یہ ان ڈاکٹرز کے لیے ہوتا ہے جنہوں نے ابھی کلینک بنانا ہے یا کہ ابھی شروع کیا ہے، یا جو 4th ایئر کے یا 3rd ایئر کے اسٹوڈنٹ گروپ میں موجود ہوتے ہیں، تاکہ ان کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ تو اگر میں سب سے پہلے پریگننٹ وومن جو ہیں، جن خواتین کو حمل ہوتا ہے اور حمل کے دوران جن کو وامٹنگ ہوتی ہے، تو یہ ان کے لیے بڑا ہی تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے کہ ابتدائی مہینوں میں 1-2 مہینوں میں بہت شدید متلی اور قے ان کو ہوتی ہے۔ یہ ایک نیچرلی ہے، مگر بعض دفعہ یہ جو خاص طور پہ کوئی سینسٹیو فیمیل ہوں تو ان کو بہت زیادہ اس کا پرابلم ہوتا ہے، کیونکہ جو بھی وہ غذا کھاتی ہیں وہ معدے میں ٹھہرتی نہیں ہے، تو پھر ایسی صورتحال میں انرجی بھی چاہیے ہوتی ہے ماں کے لیے اور بچے کے لیے، بچے کی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے۔ تو اگر غذا کھائی ہوئی وامٹنگ ہو جائے گی، الٹی آ جائے گی، قے آ جائے گی، تو پھر انرجی طاقت کہاں سے آئے گی؟ تو اس لیے اگر ایسی صورتحال میں مریضہ کو متلی اور الٹی آئے تو 2 میڈیسن آپ کو میں بتا رہا ہوں جو میں بہت زیادہ استعمال کرتا ہوں، اور یہ کبھی بھی آپ کو مایوس نہیں کریں گی۔ نمبر 1 پہ ہے ایپیکاک اور نمبر 2 پہ ہے سمفیورک کارپس۔ یہ اسپیشلی طور پہ جو ہے حاملہ کے لیے سمفیورک کارپس جو میڈیسن ہے یہ آپ اپلائی کریں۔ 30 میں بھی اور 200 میں بھی میں دیتا ہوں، آپ اس کو دے سکتے ہیں دونوں میڈیسن کو۔ ڈاکٹر صاحبان، نمبر 2 پہ جو میں میڈیسن بہت زیادہ استعمال کرتا ہوں عرصہ 30-32 سال سے اپنے کلینک پر، ایپیکاک کے بعد، تو وہ ہے انٹم کروڈم۔ اس میڈیسن کا میں استعمال بہت زیادہ کرتا ہوں۔ اس کی جو خاص 2-3 علامات کا میں آپ سے ذکر کرتا ہوں کہ نمبر 1 پہ ہے زبان پر سفید تہہ کا ہونا، یہ اس میڈیسن کی خاص علامت ہے۔ دوسرا، کھانے پینے کے فوراً بعد مریض جو ہے وہ کیا کرتا ہے، جو غذا کھائی جاتی ہے وہ باہر کو آتی ہے۔ پیشنٹ اکثر آ کر آپ کو کہتے ہوں گے کہ ڈاکٹر صاحب جب میں کھانا کھاتا ہوں نوالا جو ہے وہ میرے معدے میں جاتا ہے، میں کھانا کھانے کی کوشش کرتا ہوں، وہ کھانا باہر کو آنے کو کرتا ہے، ناقابل ہضم غذا۔ تو ایسی صورتحال میں آپ انٹم کروڈم کا استعمال کریں گے، بہت ہی اچھا رزلٹ آئے گا اور پہلے دن ہی اس کا رزلٹ آئے گا۔ آپ اس کو یاد رکھیں گے ایپیکاک کے بعد۔ ایپیکاک بھی جنرل وامٹنگ الٹی متلی کے لیے، اور اگر یہ جو میڈیسن میں انٹم کروڈم بتا رہا ہوں اس کی خاص میں 2-3 علامات بتا رہا ہوں، اس میں آپ اس کا استعمال کریں گے، یہ آپ کو کبھی مایوس نہیں کرے گی۔ نمبر 2 پہ ڈاکٹر صاحبان، نیکسٹ جو میڈیسن کا میں ذکر کرنے لگا ہوں وہ ہے فاسفورس۔ تو یہ میڈیسن بھی جو ہے ایسی صورتحال میں بڑا اچھا رزلٹ دیتی ہے۔ پیشنٹ کو بدہضمی ہو اور جب ٹھنڈے پانی کی بہت پیاس ہو، لیکن جیسے ہی پانی معدے میں جا کر گرم ہوتا ہے تو فوراً قے ہو کر باہر نکل جاتا ہے، تو ایسی صورتحال میں فاسفورس جو ہے وہ یقینی میڈیسن ہوتی ہے۔ اور معدے کے سرطان کی وجہ سے یا سٹمک کینسر میں اگر خونی قے آتی ہو تو اس میں بھی فاسفورس جو ہے وہ بہت ہی اچھا رزلٹ دیتی ہے۔ نیکسٹ میڈیسن کا میں ذکر کرنے لگا ہوں وہ ہے آئرس ورسیکولر۔ اگر منہ اور معدے میں جلن ہو، کھٹے ذائقے کی قے آئے اور پیشنٹ آپ کو کہے کہ جی کھٹی الٹی آتی ہے، اکثر آ کر پیشنٹ یہ لفظ بولتے ہیں، آپ کے پاس بھی آتے ہوں گے، جب پیشنٹ آ کر کہتا ہے ڈاکٹر صاحب بڑی کھٹی الٹی تھی، کھٹاس تھی اور میرا گلا اتنا کھٹا ہو گیا وامٹنگ آنے سے۔ تو جب کھٹاس کا ذکر آئے، کھٹے ذائقے کی الٹی آئے، یہاں تک کھٹاس کے دانتوں کو بھی وہ کھٹا کر دے، تو یہ کھٹاس جو ہے اس کی خاص علامت ہے، آپ نے آئرس ورسیکولر میڈیسن دے دینی ہے ایسے پیشنٹ کو، آپ دیکھیں کہ فوری سے رزلٹ آئے گا۔
डॉक्टर साहबान, खाना खाने के बाद फौरी से क्या है, जो मैंने आपको एंटम क्रूडम बताई है दूसरे नंबर पे, उसी के साथ हमारे पास एक और मेडिसिन है कि जो कि खाना खाने के बाद फ़ौरन ही क्या हो जाए, मगर इसमें जलन और दर्द हो मैदे में, खुराक की नाली में जलन हो, तो आप बिस्मिथ मेडिसिन जो है उसको देंगे। अगर पेशेंट कहे कि वॉमिटिंग भी है और मैदे में जलन है, दर्द है, तो फिर इस मेडिसिन को आप मद्देनज़र रखेंगे। अब नेक्स्ट मेडिसिन जो है, छोटे बच्चे जो दूध पीते ही क्या कर देते हैं, या कि कोई बड़ा दूध पीने के फ़ौरन बाद जो है वो क्या करता है, दूध माफक ना आए और बच्चों में दूध फुटकड़ियाँ बनकर बाहर निकले, या दूध फटा हुआ उसकी क्या हो बच्चा करे, तो आप कलकेरिया कार्ब देंगे जी 30 में। इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। तो ऐसे बच्चों में आप कलकेरिया कार्ब देंगे। और जो दूध पीते बच्चे वॉमिटिंग करते हैं, दूध पीते ही निकाल देते हैं, जो शीरखार बच्चे होते हैं 2 साल से कम उम्र के, अगर वो दूध पीते हैं और निकाल देते हैं, तो उसके लिए बेस्ट मेडिसिन, टॉप की हमारे पास मेडिसिन है जी, अथूज़ा। उसका आप इस्तेमाल करेंगे 30 में, दिन में 3-4 बार। जब बेहतर हो जाए तो 2 बार कर दें, जब आराम आ जाए मेडिसिन बंद कर दें। ये मेरा तरीक़ाकार है पेशेंट को मेडिसिन समझाने का या देने का। 30 में देता हूँ। अगर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है तो वक्फ़ा कम रख के देता हूँ। अगर तकलीफ़ में कमी आ गई है, अलामत में बेहतरी आ गई है, तो पेशेंट को मैं कहता हूँ वक्फ़ा बढ़ा दें। अब लास्ट पे मैं जिस मेडिसिन का ज़िक्र करने लगा हूँ, अगर सफ़र के दौरान कै आती हो, मतली होती हो, समंदरी जहाज़ में सफ़र करने से ऐसा हो, या वैसे ट्रेन में, गाड़ी में सफ़र करने से ऐसा हो, तो उसमें मैं 2 मेडिसिन आपको बता रहा हूँ। अगर वॉमिटिंग होती है, नंबर 1 पे काकुलस है और नंबर 2 पे पेट्रोलियम है। क्योंकि जब गाड़ियों का धुआं, जब आप गाड़ी में बैठते हैं, सफ़र करते हैं, तो वो उस धुएँ की वजह से दिल घबराता है पेशेंट का और वॉमिट होती है, तो वहाँ पे पेट्रोलियम जो है वो बड़ा अच्छा काम करती है। और सफ़र के दौरान और समुद्री सफ़र में ऐसी सूरत हाल में तो काकुलस मेडिसिन जो है वो आप उसको देंगे पेशेंट को। तो ये चंद एक मेडिसिन जो है, इसके अलावा मुझे कभी कोई और ज़रूरत नहीं पड़ी। वैसे बाकी जो पेशेंट की डिज़ीज़ या के मुख्तलिफ सिम्टम होते हैं, उसमें मेडिसिन की ज़रूरत पड़ती है। अगर सिर्फ पेशेंट आता है कि जी मुझे वॉमिटिंग हो रही है, तो फिर मैं इन्हीं मेडिसिन में से सिलेक्ट करता हूँ। आपने इन्हीं को स्टडी करना है और कोशिश करें कि इनमें से पहले मेडिसिन को सिलेक्ट करके दें। बहुत शुक्रिया जी, आप सबसे इजाज़त चाहता हूँ इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी दे। अल्लाह ताला आप सबको ज़िंदगी में कामयाबियाँ अता करे। अल्लाह ताला आप सबके चेहरों की मुस्कुराहट को हमेशा कायम रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। दुआ में अपने वहीद भाई को भी याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।